بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. معزز علماء کرام، میرے اپنے دینی بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، رب ذوالجلال کا مجھ پر اور آپ سبھی حضرات اور خواتین پر بے انتہا فضل و کرم ہے کہ آج صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے تئیں احسان شناسی کی اس مجلس میں اور اعتراف خدمت اور اعتراف حقیقت کی اس نشست میں اللہ تعالی نے مجھ کو اور آپ کو شریک ہونے کا موقع عطا فرمایا ہے. آج صبح سے عظمت صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے عنوان کے تحت آپ نے بہت ساری باتیں سنی ہیں. اس وقت مجھے اس عظیم عنوان کے محض ایک پہلو پر یا ایک جزئیے پر اظہار خیال کرنا ہے، اور وہ ہے دفاع صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین وقت کی ایک اہم ضرورت. میں آپ کو ابتدائی میں ایک بات یاد دلا دوں، اور آپ اگر یہی سمجھ گئے تو آج آپ نے اس پروگرام میں شرکت کے مقصد کو پا لیا. آپ یہ بات زندگی بھر کے لیے یاد رکھیں، صحابہ کے حق میں اللہ تبارک و تعالی کی گواہی کہ رضی اللہ عنہم و رضو عن، کہ اللہ تعالی ان سے راضی ہو گیا. شرف صحبت جس صحابی کو حاصل ہو گیا، صحابی کے لقب سے جو ملقب ہو گئے ان سے اللہ راضی ہو گیا. ایک طرف تو یہ بات کہ اللہ تبارک و تعالی سے راضی ہو جان، اللہ تعالی کے ان سے راضی ہو جانے کے بعد دنیا میں ہم اور آپ کو ان سے ناراض ہونے کا کوئی حق نہیں حاصل ہوتا. اور دوسری بات یہ بھی آپ یاد رکھیں، ساری دنیا بھی ان سے ناراض ہو جائے، ساری دنیا بھی ان سے ناراضگی کو اپنی زندگی کا وتیرہ اور شیوا بنا لے، تب بھی یہ مسئلہ آپ یاد رکھیں کہ ان کے مقام اور مرتبے میں کوئی کمی آئی ہرگز ہرگز نہیں ہوگی. اس لیے کہ جس کے فضیلت کا اعلان اللہ تعالیٰ کر دے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن کے مقام اور مرتبے کی گواہی دے دیں، کوئی ایرا غیرا نتھو خیرا کوئی کیا ان کی شان گھٹا سکے گا. اس لیے آج اپنے موضوع کے ابتدا ہی میں یہ بات آپ کے سامنے واضح کر دینا چاہتا ہوں. یہ دفاع صحابہ کا عنوان دراصل ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کا دفاع ہے، میرے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت کی آواز ہے. صحابہ کا دفاع دراصل ہم صحابہ کے تئیں اپنے دین و ایمان کی حفاظت کی شکل میں کر رہے ہیں. یہ بات ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے. حاضرین گرامی، یہ بات یاد رکھیں، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے کوئی ایسے جرم نہیں تھے، ایسی کوئی بڑے بڑے تاریخی غلطیاں نہیں تھیں کہ جن کے دفاع کی ضرورت پیش آئے، جیسا کہ بعض لوگ منظر کشی کرتے ہیں. آپ یہ مسئلہ یاد رکھیں،
جب صحابہ کا عنوان آئے گا تو صحابہ کے موضوع پہ بات یہ ہونی چاہیے کہ صحابہ کی کن کن صفات کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کیا ہے، کن کن حوالوں سے صحابہ کا اللہ تعالیٰ نے تعارف کروایا ہے، اور ان کے حق میں اللہ تعالیٰ نے کیسی عظیم گواہیاں قرآن مجید کے اندر بیان فرمائی ہیں، یہ ہم اور آپ کو سننا سنانا چاہیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے زبان رسالت مآب سے ان صحابہ کے حق میں کیا فضیلتیں بیان فرمائی ہیں، ان کے کیا مقام بیان کیے ہیں، یہ ہمارا عنوان ہونا چاہیے. آپ اس بات کو یاد رکھیں، یہ صحابہ کا معاملہ عقیدت کا بعد میں ہے، عقیدے کا پہلے ہے. ہمارا معاملہ صحابہ کے ساتھ عقیدت کا بھی ہے، عقیدے کا بھی ہے، لیکن عقیدے کا معاملہ پہلے ہے، عقیدت کا معاملہ بعد میں ہے. یہ مسئلہ ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے، اس لیے کہ صحابہ کی عدالت، صحابہ کی ثقاحت، صحابہ کا اعتبار، صحابہ پر اعتماد، صحابہ کی امانت داری کی گواہی، ان کی دیانت داری کی گواہی، ان کے دلوں کی صفائی کی گواہی، ان کی نیتوں میں دنیا داری اور دنیا داروں کے اغراض اور مقاصد کی پاکی کی گواہی دینا، یہ دراصل قرآنی آیات پر ایمان لانا ہے، یہ دراصل نبی علیہ السلام کی دی گئی شہادتوں کی تصدیق اور تائید کرنا ہے. یہ مسئلہ سب سے پہلے ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. اسی لیے یہ مسئلہ آپ یاد رکھیں، یہ مسئلہ بھی آپ حضرات یاد رکھیں کہ اہل سنت والجماعت کے پاس صحابہ کا معاملہ عقیدے کا معاملہ ہے. اسی لیے قرآن و سنت کا کی ان آیات اور احادیث کی روشنی میں سلف صالحین نے عقیدے کی کتابوں میں صحابہ کی بابت ہمارا عقیدہ کیا ہونا چاہیے، اسے عقیدے میں جگہ دی. اس لیے جب کبھی کوئی فتنہ پرور فتنہ پیدا کرے، ہمارا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ اس کے دفاع کے معاملے میں 10% کام کریں تو 90% ان آیات کو پڑھ کر عوام الناس کو سنائیں جن میں رب ذوالجلال نے ساتوں آسمان کے اوپر سے ان کے ایمان کی، ان کی امانت داری کی، ان کی دیانت داری کی گواہی دی ہے. ان احادیث کو پڑھ پڑھ کر سنائیں کہ جن میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ پر زبان درازی کرنے سے روکا ہے، منع کیا ہے، وہ حدیثیں عوام الناس کو سنائیں. اہل سنت کے عقیدے کی کتابوں کے حوالے سے لوگوں کو بتائیں کہ ان صحابہ کے متعلق ہمارا اور آپ کا عقیدہ ہونا کیا چاہیے. اور آج کے پروگرام میں بھی یہی ہوا، اللہ کا فضل و کرم ہے کہ صبح سے آپ نے مختلف علماء، اہل علم، معتبر مستند علماء کی زبانی قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں ان صحابہ کے مقامات، فضائل اور آل بیت رضوان اللہ تعالیم اجمعین کے مقام اور مناقب اور سارے مسائل آپ سنتے آئے، اور آج اس وقت میں وہی 10% کا کام اس وقت کرنے کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوں. 90% کام تو وہی ہے جو صبح سے ہوا ہے. اور زندگی میں ہمیشہ یاد رکھو، اکثر ایسا ہوتا ہے کچھ چیزیں متفق علیہ ہوتی ہیں، جیسے قرآن اللہ کی کتاب ہے، اس میں کوئی شک کی کوئی بات نہیں. کل اگر کوئی اس پر اشکال ظاہر کرے اور ہم اسی کو اپنا موضوع بنا لیں، کم از کم نقصان یہ ہوگا کہ جو چیز متفق علیہ تھی آج وہ مختلف ہی بن جاتی ہے. اس لیے ہمارے نزدیک بھی یہ مسئلہ صاف رہے آپ کی نظر میں، صحابہ کی عدالت کا، ثقاحت کا معاملہ، ان پر اعتماد اور ان کے بارے میں اپنی زبان و قلم کو رو کے رکھنے کا معاملہ متفق علیہ مسئلہ، متفق علیہ مسئلہ ہے. کسی اور کے کہنے کی وجہ سے ہم اسے مختلف فی مسئلہ بنا کر اس کی دلیل کیا ہے، اس کی دلیل کیا ہے، اس کا ثبوت کیا ہے، اس کا حوالہ کیا ہے، اس چکر میں نہیں پڑیں گے. اور یہ مومن کا، اہل سنت والجماعت کے عقیدوں کو ماننے والے کا یہی وتیرہ ہونا چاہیے. یہ موضوع بحث و تمہیز سے بہت آگے کا ہے، یہ ایمان کا ہے، یہ یقین کا ہے، یہ تصدیق کا ہے کہ صحابہ کی ثقاحت اور عدالت کو ہم اور آپ تسلیم کریں. حاضرین گرامی، میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں، قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، سورہ حشر کی آیت، اس آیت کے سلسلے میں مشہور تابعی عبد الرحمن ابن ابی لیلہ کہتے ہیں کہ سورہ حشر میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے تین درجے بیان کیے. ایک مہاجرین کا تذکرہ کیا اس سے دو آیتیں قبل، دوسرے نمبر پہ اللہ نے انصار کا تذکرہ کیا، اور تیسرے نمبر پر والذین جاؤوا من بعدہم، غیر مہاجر اور غیر انصار، صحابہ میں صحابہ انصار اور مہاجرین اور انصار کے بعد کے جو مومنین ہیں ان کا تذکرہ کیا. کہا مومنوں کی تین ہی قسمیں بیان کی، لہذا تم خیال رکھو تین میں سے کسی ایک میں تمہارا شمار ہونا چاہیے. ان تین سے نکلے تو تباہی کے علاوہ اور تمہارے ہاتھ اور کچھ تمہارے ہاتھ آنے والا نہیں ہے. سلف صالحین میں سے بعض کے سامنے
کسی نے بعض صحابہ کے بارے میں کچھ اپنے دل کے اندر کے اشکالات کا، شبہات کا، اور جو وہ جو چیزیں دلوں میں بٹھائی جاتی ہیں شبہات کی شکل میں، تحقیق کے نام پر، کتابوں کے حوالے، فلاں حوالے، ایسا ہی کوئی مفتون آدمی، فتنے کا شکار آدمی آیا، مبتلا انسان آیا، آ کر کہنے لگا. پوچھا تو سلف صالحین میں سے بعض اہل علم نے کہا کہ ذرا بتاؤ، کیا تم ان مہاجرین میں سے ہو جنہوں نے اللہ کے نبی کا ساتھ دینے کے لیے مکہ سے اور دوسرے علاقوں سے اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر مدینہ ہجرت کی اور مدینے میں جا کر اللہ کے نبی کے ساتھ اپنے جان و مال سب کھپا دی؟ کہا نہیں، میں تو مہاجرین میں سے نہیں ہوں. کہا تب پھر ذرا یہ بتاؤ، کیا تم ان انصار میں سے ہو جنہوں نے تبوء الدار والایمان، جنہوں نے ایمان کو اپنایا اور ساتھ میں مہاجرین کو جگہ دی، پناہ دی، اپنا سب کچھ ان پہ لٹایا، ان انصار میں سے ہو؟ کہا ان میں سے بھی میں نہیں ہوں. کہا پھر تمہارے لیے تو ایک ہی مقام بچتا ہے، وہ مقام کیا ہے؟ والذین جاؤوا من بعدہم، بعد میں آنے والے لوگ صرف ایک ہی کام کرتے ہیں، ایمان والے، اسلام والے، نبی والے، صحابہ والے، مہاجرین والے، انصار والے. اور آج یہ دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، آل بیت والے بھی اگر آل بیت والے حقیقی معنوں میں ہیں تو پھر ان کا طریقہ والذین جاؤوا من بعدہم یہی ہونا چاہیے، یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم. وہ اپنے بعد آنے والے لوگ اپنے سے پہنے والوں کے حق میں صرف مغفرت کے لیے زبان کھولتے ہیں اور اپنے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان گئے، ان جو لوگ گزرے ہم سے پہلے ان میں سے کسی کے تعلق سے ہمارے دلوں میں ذرا برابر کسی قسم کا غل، خلل، کسی قسم کا عیب یا کسی قسم کی ناراضگی نہ پیدا ہونے پائے. بھائیو، عبد الرحمن ابن ابی لیلہ رحمۃ اللہ علیہ اور سلف صالحین میں سے بعض اہل علم کے ان حوالوں سے جو پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں، میں اور آپ مہاجر نہیں، بن بھی نہیں سکتے، میں اور آپ انصاری نہیں، بن بھی نہیں سکتے. سعادت اس میں ہے کہ دوڑ کے ان میں شامل ہو جاؤ جو ہر مہاجر صحابی، ہر انصاری صحابی، بلکہ ہر وہ شخصیت جسے شرف صحبت حاصل ہو گئی اس سے محبت کرنے والے بن جاؤ. اپنی زبان کھولو تو ان کے لیے رضی اللہ عنہ کہو، ان کے لیے مغفرت کی دعا کرو، اور اپنے دلوں کو کسی کے تعلق سے بھی ناراضگی کے سے پاک رکھو. حاضرین گرامی، آپ یہ بات یاد رکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے سلسلے میں بہت سیدھی اور سادی تقسیم ترتیب ہے. یہ صحابہ دین و ایمان والے تھے، ان میں کوئی منافق بھی نہیں، ان میں کوئی مرتد بھی نہیں تھا، منافق بھی نہیں تھا، مرتد بھی نہیں تھا. اس لیے کہ جو مرتد ہو کر مر گیا صحابی کی تعریف کے مطابق ان کا شمار صحابہ میں نہیں ہوتا، اس لیے کہ صحابی شمار کیے جانے کے لیے ایمان کی حالت میں موت ضروری ہے. دوسرے الفاظ میں جن کو صحابی شمار کیا گیا ان کی حالت ایمان میں وفات ہوئی ہے، مرتد ہو کر وہ انتقال نہیں کیے، لہذا مرتدین کے حوالوں سے کوئی صحابی کے بارے میں سوال اٹھائے گا تو اس آدمی کے علم پر، اس آدمی کی تحقیق پر، اس آدمی کی اپنی نیت پر شبہ ہوگا، لیکن صحابہ کے مقام پہ کوئی آنچ نہیں آئے گی. جہاں تک منافقین کی بات ہے، مومنین صحابہ میں منافقین کا شمار نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ وہ ظاہری طور پر مومن تھے، باطنی طور پر وہ کافر تھے، منافق، لیکن ان کے باطن کا نفاق چھلک چھلک کر باہر آتا تھا، صحابہ کے سامنے امٹ امٹ کر آتا تھا. حتیٰ کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ اس زمانے میں نماز میں پیچھے رہنے والوں کے بارے میں ہمیں پتا تھا، وہی لوگ پیچھے رہتے تھے جن کا نفاق معلوم تھا. یعنی سماج کے یہ وہ لوگ ہیں جو منافق تھے، پہچانے جاتے تھے، صحابہ کے درمیان رہ کر صحابہ کے درمیان معروف تھے، کوئی گمنام نہیں تھے کہ غلطی سے صحابہ میں کوئی منافق آ گیا، نعوذ باللہ من ذلک. وہ واضح تھے، معلوم تھے، دسیوں حوالے ہیں جو بتاتے ہیں کہ منافق صحابہ کے اندر رہ کر بھی صحابہ میں شمار نہیں کیے جاتے تھے، یعنی صحابہ کے درمیان رہ کر بھی صحابہ کا جو گروہ مقدس تھا، معتبر تھا، اس میں وہ شمار نہیں کیے جاتے تھے، وہ گمنامی کی موت ہی مرے. جن کے دل میں ایمان نہیں، ان کے دل میں علم کو کہاں جگہ ملے گی؟ وہ علم والے، علم پھیلانے والے کہاں سے بن پائیں گے؟ حاضرین گرامی، اسی لیے یہ بات یاد رکھو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زبان رسالت مآب سے جب بولتے تھے، اللہ کے نبی جب بحیثیت رسول بولتے تھے تو آپ اپنی نہیں اللہ کی بات بولتے تھے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. اللہ کو معلوم ہے کہ کون اللہ کے نبی کی زندگی کے بعد کیا کرنے والے تھے، کیا کرنے والے نہیں تھے، صحابہ کی زندگی میں کیا کچھ ہونے والے تھا، لیکن اس سب کے باوجود
جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے صحابہ کی عدالت کی سقاحت کی گواہی دی، بار بار صحابہ کی تعریف کی، لیکن کہیں کچھ صحابہ کو مستثنی نہیں کیا، الگ نہیں کیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بار بار صحابہ کی توثیق فرمائی لیکن کبھی صحابہ میں سے کسی کو مستثنی نہیں کیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، نبی کی طرف سے شہادت تھی، ضمانت تھی، گواہی تھی کہ ان کی عدالت بھی معتبر ہے، ان کی سقاحت بھی معتبر ہے. چاہے جتنے مسائل تم اٹھا لو، ان مسائل کا جاننے والا رب ان کو جانتے ہوئے بھی ان کے باطن کی پاکیزگی کی گواہی دیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ، اللہ نے رضی اللہ عنہم کی گواہی دیتے ہوئے جنہوں نے بیعت الرضوان میں درخت کے نیچے بیعت کی، ان کے بارے میں گواہی دیتے ہوئے کہا کہ ان کے دلوں کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کی پاکیزگی کی گواہی دی. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں آپ محقق ہوں گے، مدقق ہوں گے، بڑے خیرخواہ ہوں گے، بڑے علامہ ہوں گے، آپ کچھ بھی ہوں گے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کے پابند تو ہوں گے. اور اللہ کے نبی کا حکم ہے، معجم کبیر طبرانی کی معجم کبیر کی روایت حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، طبرانی کی یہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کی متعدد احادیث سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں اکٹھا کی ہیں اور الگ الگ صحابہ، متعدد صحابہ سے اس روایت کو نقل کرنے کے بعد کہا ہے مجموعی طور پر یہ حدیث صحیح کے درجے کو پہنچتی ہے. اس حدیث میں اللہ کے نبی حکم دیتے ہیں اذا ذکر اصحابی فامسکو، جب میرے صحابہ کا تذکرہ آئے اپنی زبانوں کو روک لو، جب میرے صحابہ کا تذکرہ آئے اپنی زبانوں کو روک لو. نبی سے محبت ہے، نبی سے نسبت ہے، نبی کے خاندان سے نسبت ہے، آل بیت رسول سے نسبت ہے. یہ نبی کا اپنے خاندان والوں کے لیے بھی، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنے امتیوں کو بھی، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہر مومن مسلمان کو حکم ہے اذا ذکر اصحابی فامسکو، جب میرے صحابہ کا تذکرہ آئے تم اپنے آپ کو روک لو، تم اپنے آپ کو روک لو، تمہاری زبان رک جانی چاہیے. حاضرین گرامی یہ بات یاد رکھیں آپ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے قرآن کی تفسیر تھے، عملی تصویر تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی باتیں آپ کے ارشادات اور فرمودات کی عملی تعبیر تھے، یہ چلتا پھرتا قرآن تھے، یہ چلتی پھرتی سنت تھے. یہ مسئلہ یاد رکھیں آپ، صحابہ کرام اہل سنت والجماعت کے عقیدے کے مطابق معصوم عن الخطا نہیں، ان سے گناہ سرزد ہو سکتے ہیں، یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کوئی معصوم عن الخطا نہیں، غلطی ان سے ہو سکتی ہے. یہ عقیدہ رکھنے کے باوجود اہل سنت والجماعت کا یہ بھی عقیدہ ہے کہ سب کے باوجود صحابہ آپ کی میری تنقید، آپ کی میری تنقیز، آپ کی میرے اعتراض سے اوپر ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ اس کے پیچھے کئی وجوہات ہیں. اور کیوں تنقید نہیں ہو سکتی گناہ کے باوجود؟ اس کی وضاحت بھی آئندہ میں کروں گا، لیکن یہ کیوں ہے کہ اس عقیدے کے باوجود صحابہ کے بارے میں اعتراض نہیں ہو سکتا؟ دیکھو یاد رکھو، ایمان اور عقیدے کی بات ہو یا ان کے اخلاق اور دیانت کی بات ہو یا ان کے علم اور تقوی کی بات ہو، ان سارے معاملات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ضمانت ہے کہ یہ لوگ ہدایت یافتہ لوگ ہیں. اب ان سے غلطی ہوگی تو دو قسم کی غلطیاں ہو سکتی، دینی علمی مسائل میں غلطی، وہ اجتہاد کے درجے ہی میں غلطی ہوگی، دنیا داری، من مانی، نفس پرستی، خواہشات کی پیروی، دینی معاملات میں، دین کے مسائل میں، دنیا کی امادت میں، قیادت میں، سیاست میں، ان سب معاملات کے اندر وہ اس قسم کے دنیا دار حکمرانوں جیسے نہیں تھے. یہ بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے، اگر ان سے کسی مسئلے میں غلطی ہوتی تو وہ اجتہاد کی بنیاد پر غلطی ہے، اور اجتہاد میں غلطی کرنے والے کو بالاتفاق امت کا اجماع ہے اس مسئلے پر کہ اگر کوئی اجتہاد میں غلطی کرتا ہے تو اجتہاد میں غلطی کرنے کے باوجود ایک مرتبہ ایک ثواب کا کم از کم وہ مستحق ہوگا، اور ان میں سے جو دوسرے اجتہاد میں صحیح ہوں گے وہ دوہرے ثواب کے مستحق ہوں گے. اور رہی بات بشری تقاضے سے جو غلطیاں ہوتی ہیں، عملی انسان ہونے کے ناطے جو غلطیاں ہو جاتی ہیں، جیسے بعض صحابہ کے سلسلے میں آپ بھی سنتے ہیں کہ ان سے بعض بڑے گناہ سرزد ہو گئے وغیرہ، تو یاد رکھیں
اللہ تبارک و تعالی نے ان کو وہ فضائل، وہ مناقب، وہ مقامات عطا کیے ہیں جو ان کے ان گناہوں کا کفارہ بن جاتے ہیں. اس طرح بعض اہل علم نے قرآن مجید کی دو آیتوں کی روشنی میں یہ صاف طور پر بات لکھی ہے، یہ بات لکھی ہے کہ تمام صحابہ معصوم عن الخطا نہ ہونے کے باوجود تمام کے تمام جنتی. کیوں؟ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ایک مقام پہ یہ بات بیان فرمائی، کہا وہ لوگ جو میدان جنگ میں نکلتے ہیں اور جو پیچھے رہ جاتے ہیں یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے، جو اپنا مال خرچ کرتے ہیں اور جن کے پاس مال نہیں خرچ کرتے یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے، اجر کا فرق دونوں میں ہوگا. لیکن ایک بات ضرور ہے، وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اللہ تعالیٰ نے تمام سے حسنہ کا وعدہ فرمایا ہے، سب سے اللہ تعالیٰ نے حسنہ کا وعدہ فرمایا ہے. اور اللہ نے دوسری آیت میں فرمایا کہ جن کے حق میں ان الذین سبقت لهم من الحسنى، جن کے حق میں حسنہ کا وعدہ گزر چکا ہے، اولئک عنہا مبعدون، وہ سب کے سب جہنم سے دور رکھ لیے جائیں گے. قرآن مجید کی دو آیتیں، ایک میں اللہ نے کہا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، فتح مکہ سے پہلے جو ایمان لائے اور فتح مکہ کے بعد جو ایمان لائے، وہ لوگ بھی جو میدان جنگ میں نکلتے ہیں، جو لوگ باب میدان جنگ میں کسی عذر کی وجہ سے نہیں نکل پاتے ہیں، سب سے اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا، سب سے اللہ نے حسنہ کا وعدہ کیا ہے. اور دوسری آیت میں کہا جن کے حق میں حسنہ کا وعدہ کیا ہے وہ جہنم سے دور کر دیے جائیں گے. ان دو آیتوں کی روشنی میں بعض اہل علم نے یہ بات کہی ہے، صحابہ سب کے سب جنتی ہیں. سبحان اللہ، وہ جنتی ہیں اور آج تم ان پہ گفتگو کر کے جنت خریدنا چاہتے ہو، ملے گی تو جہنم ملے گی. کیوں؟ اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم سے سرتابی کر رہے ہو. اذا ذکر اصحابی فامسکوا، جب میرے صحابہ کا تذکر آئے تو اپنی زبانوں کو روک لو، اپنے آپ کو روک لو، اپنے قلم کو روک لو، اپنے ذہن و دماغ کو روک لو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکنے کے لیے کہا ہے، رک جاؤ، باز آ جاؤ. حاضرین گرامی، یہ حکم کیوں دیا گیا ہے؟ اس کے پیچھے کئی وجوہات. اس لیے کہ آپ اگر صحابہ کو اپنے زمانے کے دنیا دار لوگوں جیسا سمجھ کر تبصرے کریں گے، اپنے ذہن و دماغ، جو دماغ مریض بھی ہیں، کمزور بھی ہیں، اور اللہ معاف فرمائے ایمان کا کون سا درجہ ہمارے پاس، اللہ ہی بہتر جانے، ہم جس دور میں جیتے ہیں وہاں اپنے ایمان کی سلامتی ہو، اس ایمان کے ساتھ ہم صحابہ کے درمیان فیصلہ کرنے جائیں گے، بہت بڑا ظلم کریں گے. قرآن مجید میں جو کردار ان کا بیان ہوا اس پر حرف آئے گا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اپنی زبان سے گواہیاں دی ہیں اس پر حرف آئے گا. اس لیے قرآن کی تصدیق یہ ہے کہ صحابہ کی عدالت کی گواہی دو، حدیث کی تصدیق یہ ہے کہ صحابہ کی عدالت کی گواہی دو. اور آگے بڑھ کر یہ بھی آپ کے سامنے کہوں، اہل علم نے لکھا، سلف صالحین میں سے بعض نے، کہ صحابہ پہ اعتراض، طنز، تعریض، ان کو دنیا دار قرار دینا دراصل بالواسطہ انڈائریکٹ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنا ہے. اور دفاع صحابہ کا معاملہ کیوں اتنا حساس ہے؟ صحابہ کے معاملے میں اپنے دین و ایمان کا دفاع کرنا کیوں ضروری؟ اس لیے کہ صحابہ پہ کسی قسم کی انگشت نمائی کرنا، ان کے سلسلے میں زبان درازی کرنا، یہ دراصل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سوال اٹھانا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت پر سوال اٹھانا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سلف صالحین میں سے بعض نے کہا کہ یہ دراصل نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر طنز نہ کر سکے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کو نشانہ بنا لیا تاکہ کہا جائے کان رجل سوء وکان له اصحاب سوء، آدمی برا تھا اسی لیے ساتھی بھی برے نکلے. آج آپ کے بیٹے پہ کوئی آپ پہ بیٹے پہ الزام آئے آپ قبول نہیں کرتے، اس لیے کہ آپ کو پتا ہے خاندان کی عزت داؤ پہ لگی ہے. آپ کا بیٹا بیٹا ہے، آپ کی بیٹی کی عزت آپ کی بیٹے کی عزت ہے. اور آج یہ بھی کہنا چاہوں گا، ایسے زبان دراز لوگ یا ایسی لغزشوں کا شکار ہونے والے یا ایسی غلطی کرنے والے قلمکاروں کے معتقدین بھی اس بات کو سمجھیں، افسوس تو اس مقام پر ہے کہ ان معترضین کے معتقدین کا یہ حال ہے کہ اگر ان پر استدراک کیا جائے، ان کی حمیت جاگ جاتی ہے. تعجب ہوتا ہے نبی کے صحابہ پہ اعتراض کر کے بالواسطہ نبی پہ بات آئے، آپ کی حمیت نہیں جاگتی، آپ کے مقتدا، آپ کے رہنما، آپ کے عالم، آپ کے فاضل، آپ کے مؤسس، آپ کے بانی، ان پر کوئی اعتراض کر دے آپ کی حمیت جاگ جاتی ہے. بسا اوقات تو معاملہ ایسا لگتا ہے، لوگ یہ نہیں سمجھ پاتے ہیں کہ معاملہ کسی کی شخصیت کا نہیں، یہ سیدھے سیدھے صحابہ کے ذریعے بالواسطہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا معاملہ ہے. حاضرین گرامی، یہ بات یاد رکھیں،
امام ابو زرعہ رحمۃ اللہ علیہ ایک بات کہا کرتے تھے، امام ابو زرعہ سن 246 ہجری میں وفات پانے والے جلیل القدر عالم، امت کے جو جلیل القدر محدثین عظام گزرے ان میں سے ایک ہیں، وہ کہا کرتے تھے کہ اذا رأیت الرجل ينتقص احدا من اصحاب رسول اللہ فعلم انہ زندیق، وہ کہتے تھے اگر تم کسی آدمی کو دیکھ لو کہ کسی ایک بھی صحابی کو سبحان اللہ وہ بات کرتے تھے تو سمجھ کے ساتھ، فقہ کے ساتھ، پوری بصیرت کے ساتھ بولتے تھے. یہ نہیں کہا صحابہ کے بارے میں زبان درازی کہے، کہ احد من اصحاب رسول اللہ، کسی بھی صحابی رسول کے سلسلے میں کسی کو تنقیز کرتے، ان کا درجہ گھٹاتے ہوئے دیکھو، فعلم انہ زندیق، تو تم یہ سمجھ لینا کہ یہ آدمی زندیق ہے، بے دین آدمی ہے، چاہے وہ کسی بھی مقام و مرتبے پہ بیٹھ کے بات کرے، صحابہ میں سے کسی کی تنقیز کرتا ہے تو وہ آدمی زندیق ہے. آگے مزید بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں ابو زرعہ رحمۃ اللہ علیہ، کہتے ہیں وذلك لأن الرسول صلی اللہ علیہ وسلم عندنا حق والقرآن حق، کہتے ہیں دیکھو صحابہ پر دفاع کا معاملہ کیوں حساس ہے، کیوں ہم صحابہ کا دفاع کریں، ہر دور میں ہم صحابہ کا دفاع کیوں کریں؟ اس لیے کہ قرآن و سنت دین ہے تو صحابہ قرآن و سنت کی سند ہیں. لأن الرسول عندنا حق، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حق ہے، والقرآن حق، قرآن حق ہے، اور قرآن و سنت اگر حق ہیں تو یہ قرآن و سنت ہم تک پہنچایا کس نے، ہم تک لا کر دیا کس نے، اللہ کے نبی سے قرآن سن کر دوسروں تک پہنچایا کس نے؟ جب وہی معتبر نہ رہ گئے، وہی ناقابل اعتبار ہو گئے. حضرت معاویہ کاتب وحی ہیں، آج لوگ کہتے ہیں ہم صرف معاویہ پہ بات کرتے ہیں، وہ اللہ کے بندو ان کی فقہ، یہ ہیں علماء، ان کی فقہ دیکھو، کہتے ہیں کہ قرآن حق ہے، رسول حق ہیں، اور یہ قرآن اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی باتیں ہم تک انہی صحابہ نے پہنچائی ہیں، انہی صحابہ نے پہنچائی ہیں. کہتے ہیں انما يريدون ان يجرحوا شهودنا ليبطلوا الكتاب والسنه، یہ لوگ جو صحابہ کے بارے میں زبان درازی کرتے ہیں ان کا معاملہ کیا ہے پتہ ہے؟ اصل معاملہ یہ ہے کہ ان صحابہ سے روایت کر کی گئی حدیثیں، یا ان صحابہ کے ذریعے آیا ہوا قرآن، یا ان صحابہ کے ذریعے آئی قرآن کی تفسیر، ان صحابہ کے ذریعے آئی احادیث کی تشریح، ان کی بنیادیں ہلاتی ہیں، ان کے افکار میں زلزلہ پیدا کرتی ہیں، ان کے باطل نظریات، باطل افکار، جذباتی نعرے، یہ کھوکھلے ثابت ہوتے ہیں ان صحابہ کے سامنے، اور ان کے اپنے اپنے جو تصورات ہیں خلافت کے تئیں، ملوکیت کے تئیں، نظام سیاست کے تئیں، یا پھر آل بیت کا محبت کا معیار جو یہ طے کر رہے ہیں، ان سب میں زلزلے پیدا ہوتے ہیں، تو ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں، ان کو غیر معتبر قرار دے دیں تاکہ ان کی روایت کردہ باتیں غیر معتبر ہو جائیں، یہ ان کا مقصد ہے. یہ ابو زرعہ رحمۃ اللہ علیہ آگے کہتے ہیں والجرح بهم اولا، یاد رکھو ایسا اگر کچھ ہوا بھی نا تو صحابہ کا معاملہ، صحابہ کا بال بھی باقی نہیں ہوگا. والجرح بهم اولا، ایسا کرنے والے خود اپنے مجروح ہونے کے، اپنے کردار کے متعون ہونے کا ثبوت دیتے ہیں، اپنے آپ کے غیر مستند، غیر ثقہ ہونے کا ثبوت دیتے ہیں. والجرح بهم اولا وهم زنادقہ، اور ایسے لوگ زندیق ہیں. یہ امام ابو زرعہ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے. بھائیو، آج آپ کے سامنے یہ مسئلہ بھی میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. بہت سارے لوگ آج ہمارے اپنے دور کے اندر اس موضوع پر بات کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی، یا کیوں ہم اس موضوع پہ بات کر رہے ہیں، اس حوالے سے دو باتیں میں بڑی اہم آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں. بہت آج ہمارے زمانے میں، پہلے ایسا ہوتا تھا کہ صحابہ پر طعن و تشنیع کرنے کا کام یہ رافضیوں کا تھا، رافضی کیا کرتے تھے. سنیوں کے اندر تمام مسائل کے اندر اختلاف کے باوجود بھی یہ مسئلہ متفق علیہ تھا، صحابہ کے بارے میں طنز و تعریض کے معاملات نہیں ہوتے، ان کے میں سے کسی کی شان گھٹانے کی بات نہیں ہوتی تھی. میں یہ بات صاف طور پہ بتا رہا ہوں آپ کو، یہ اہل سنت اپنی کتابوں میں روایت کی گئی احادیث سے بھی واقف ہیں، اپنی کتابوں میں روایت کی گئی تاریخی روایتوں سے بھی واقف ہیں، حضرات صحابہ کرام کے درمیان کیا کچھ ہوا سب سے واقف ہیں، اور سب سے واقف ہونے کے باوجود امت کا اس پر اجماع ہے، امت کا اس پر اجماع ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ کہنا ہے کہ امت اجماع غلط چیز پر نہیں کر سکتی،
پوری امت کا اس پر اجماع ہے کہ صحابہ کے سلسلے میں زبان درازی نہیں کی جا سکتی، نہ کسی کتاب کا حوالہ دے کر، نہ کسی تاریخی روایت کا حوالہ دے کر، نہ کچھ، اس لیے کہ آپ صرف ایک روایت دیکھ رہے ہیں۔ یہ علم کے سمندر اہل علم ہیں جو تمام روایتوں کو دیکھ کر بات کرتے ہیں، آپ تاریخ کی روایتوں کا حوالہ دیتے ہیں۔ اہل علم تاریخ کی روایتوں سے زیادہ نبی کی زبانی دی گئی شہادتوں کو دیکھتے ہیں، آپ اپنی تحقیق کی بات کرتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ان صحابہ کے سلسلے میں ساتوں آسمان کے اوپر سے دی گئی اللہ تعالیٰ کی گواہی ان اہل علم کی نظروں میں ہے۔ صحابہ کو جب وہ دیکھتے ہیں، قرآن کی آیتوں کی روشنی میں دیکھتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کی روشنی میں دیکھتے ہیں، اور آج یہ بات بھی ذمہ داری کے ساتھ کہوں، صحابہ کو دیکھتے ہیں، آل بیت رسول کے تعاملات کی روشنی میں دیکھتے ہیں، اور صحابہ کو دیکھتے ہیں، آل بیت رسول، حضرت علی، حضرت فاطمہ، حسنین، سیدہ شباب اہل جنہ، ان لوگوں کی نظروں سے دیکھتے ہیں، اور یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے ساتھ ساتھ یہ سب کے سب انسان تھے، بشر ہونے کے ناحیے سے، بشری تقاضے سے 19-20 معاملہ ہوگا بھی، مجموعی طور پہ ان کے معاملات نہ سقاحت سے اترتے، نہ عدالت سے اترتے، نہ امانت سے اترتے، نہ دیانت سے اترتے، یہ ہر چیز میں پورے اترتے ہیں۔ بحیثیت بشر جو ہو سکتا ہے وہ ہوگا، لیکن اس کے باوجود ان کی سقاحت متاثر نہیں ہوتی، یہ اہل سنت والجماعت کا طریقہ۔ اس لیے یہ بات یاد رکھنا، صحابہ کی سخاوت عدالت کا معاملہ مجمع علیہ اجماع ہو چکا ہے، اور اس مجمع علیہ مسئلے میں کوئی آدمی اگر کوئی ایک روایت لا کر بات کرتا ہے تو اس کو کہا جائے گا کہ تمہیں روایت کو نہیں، روایتوں کو دیکھنا چاہیے۔ کوئی ایک حوالہ دیتا ہے، کہنا چاہیے ایک حوالہ نہیں، حوالے پورے دیکھو، اور پھر اس کے بعد جب دیکھو گے تو علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ آپ کو خلاصہ دیتے ہیں۔ میں آج بتانا چاہتا ہوں، بعض لوگ کچھ روایتوں کا حوالہ دیتے ہیں، کچھ حدیث کے الفاظ کا حوالہ دیتے ہیں، دیکھو ان صحابہ کے معاملے کو اگر پڑھنا ہے، سب سے پہلے تمہیں وہ علم چاہیے جو علم تمہیں ان تمام مسائل کا احاطہ اور ادراک کروائے۔ تمہیں معلوم ہونا چاہیے، تمام مسائل کا احاطہ ہو تب جا کر تمہیں کیا نتیجہ ملے گا۔ سنو، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے کتنی پیاری بات بتائی ہے، میں آپ کو بتانا چاہوں، یہ صرف شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کے الفاظ نہیں، اسی سے ملتے جلتے کلمات امام آلوسی رحمت اللہ علیہ نے نقل کیے، اور اسی سے ملتے جلتے کلمات دیگر اہل علم کی کتابوں کے اندر بھی آپ کو ملیں گے۔ میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کی عبارت آپ کے سامنے نقل کرتا ہوں، وہ جو تحقیق کرنا چاہتے ہیں، یہ دیکھو تحقیقات کا خلاصہ، ساری قرآنی آیتوں، ساری احادیث اور تاریخی روایتوں اور مشاجرات صحابہ کی بحث، سب کو دیکھنے پڑھنے کے بعد وہ خلاصہ کیا لکھتے ہیں۔ سنو، اہل سنت کا طریقہ اور ان کا منہج بتاتے ہیں، وہ کہتے ہیں وَيَتَبَرَّعُونَ مِن طَرِيقَةِ الرَّوَافِضِ الَّذِينَ يُبْغِضُونَ الصَّحَابَةَ وَيَسُبُّونَهُمْ۔ اہل سنت، مومنین، مسلمان کا طریقہ یہ کہ یہ رافضیوں کے طریقے سے برات کرتے، ان کا طریقہ کیا ہے، وہ صحابہ سے بغض رکھتے ہیں اور ان کے بارے میں زبان درازی کرتے ہیں، ان کو برا بھلا کہتے ہیں۔ اہل سنت صحابہ کے بارے میں زبان درازی کرنے والوں سے برات کا اعلان کرتے ہیں، لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں، یہ اہل سنت کا عقیدہ ہے۔ ایک ساتھ میں وطریقۃ النواصب الذین یؤذون اہل البیت بقول او عمل، وہ نہ صرف صحابہ کے بارے میں، وہ ان ناصبیوں سے بھی برات کا اعلان کرتے ہیں، نواصب سے بھی برات کا اعلان کرتے ہیں جو آل بیت کو تکلیف دیتے ہیں، چاہے قول کے ذریعے چاہے عمل کے ذریعے۔ آج آپ کے سامنے میں ایک بہت اہم بات رکھنا چاہتا ہوں، اہل سنت والجماعت کے پاس ایسی کوئی تقسیم نہیں تھی کہ جو آل بیت میں سے ہوگا وہ لازمی طور پر سامنے والوں کے ساتھ دشمنی کرے گا، جو سامنے والوں میں سے ہوگا لازمی طور پر وہ آل بیت، صحابہ اور آل بیت دو فریق، یہ تصور ہی بے بنیاد، یہ تصور ہی بے بنیاد ہے۔ یاد رکھو، مسائل میں اختلاف کے باوجود وہ باہم شیر و شکر تھے، اختلاف رکھتے تھے، اختلاف کی بنیاد پر سخت جملے بھی ایک دوسرے کے بارے میں کہتے تھے، لیکن وہ کہتے تھے تو وہ ایک دوسرے کے درجات میں قریب قریب تھے، قریب قریب تھے، ایک افضل تھے، دوسرے مفضول تھے، لیکن اس کے باوجود اتنے افضل تھے مفضول ہو کر بھی کہ ان کے آپس میں اتنی مسافت نہیں تھی جتنی میری یا آپ کی یا آج کے دور کے کسی علامہ فہامہ اور کسی مفضول صحابی کے درمیان تھی۔ اسی لیے اہل سنت والجماعت یہ مانتے ہیں کہ صحابہ اور آل بیت باہم ایک دوسرے کے قریبی تھے، اور اس وجہ سے جو کچھ ان کے درمیان اختلافات ہوئے، آج
میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں، موجودہ دور میں جن لوگوں نے صحابہ کے سلسلے میں زبان درازی کی، انہوں نے دو مسئلوں کو بنیاد بنایا. ایک، کچھ لوگوں نے آل بیت سے محبت کے لیے صحابہ سے برات کو لازمی مانا ہے، یا بعض صحابہ کو سے برات کو لازمی مانا، یا کم از کم حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے برات کو لازمی مانا ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اہل سنت بالاجماع نواسب سے برات کا اعلان کرنے کے باوجود حضرت معاویہ کے شرف صحبت پر کی گواہی دینا، یہ معاملہ اہل سنت کے پاس متفق علیہ معاملہ ہے، اہل سنت کے پاس متفق علیہ معاملہ ہے. آل بیت سے محبت کے لیے حضرت معاویہ سے برات، یہ رافضی اصول تھا، یہ رافضی اصول تھا. اسی لیے یاد رکھو، آج جو لوگ آل بیت سے محبت کے نام پہ حضرت معاویہ تک بات کرنا چاہتے ہیں، ان کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے. اور میں دوسری وجہ بھی بتا دوں آگے بڑھنے سے پہلے، دوسرا گروہ جو حضرت معاویہ یا دیگر صحابہ کو نشانے پہ رکھتا ہے، وہ لوگ ہیں جن کے نظر میں نظام خلافت، نظام سیاست صرف خلافت ہو سکتا ہے. ان کا یہ تصور شرعی بنیادوں پہ غلط ہے، شرعی بنیادوں پہ غلط ہے، شرعی بنیادوں پہ غلط ہے. خلافت علی منہاج النبوہ اسلامی نظام سیاست کا سب سے کمال ہے، لیکن اسلامی شریعت کے دلائل قرآن و سنت کے اندر مقرر ہیں کہ نظام خلافت کے ساتھ اگر کمی ہو بھی جاتی ہے، وہ ناپسندیدہ ضرور ہے، لیکن اسلامی شریعت کی نظر میں جائز ہے، جائز ہے، جائز ہے. یہ مسئلہ یاد رکھنا چاہیے. اور جو اس مسئلے کو نہیں مانتے، وہ لوگ اپنی گفتگو حضرت عثمان، حضرت معاویہ سے شروع کر کے صحابہ کو نشانہ بناتے ہیں. جو لوگ چاہے آل بیت سے محبت کے نام پر، یا صحابہ یا خلافت کے نظام کے موضوع کے نام پر ان صحابہ کو نشانہ بنانے کی طرف آتے ہیں، ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ اہل سنت کا یہ طریقہ تاریخ اسلام میں کبھی نہیں رہا. میں پھر کہہ رہا ہوں، وہ تاریخی روایتیں بھی ان کے سامنے، وہ احادیث بھی ان کے سامنے، لیکن ایک روایت نہیں تمام روایتیں ہیں، ایک حدیث نہیں تمام حدیثیں. اس کی بنیاد پر ان سب حقیقتوں کو جاننے کے بعد بھی ان کا طریقہ یہی تھا کہ وہ حضرت معاویہ یا دیگر کسی بھی صحابی کے ساتھ کسی بھی قسم کی زبان درازی کو برداشت نہیں کرتے، نہ آل بیت میں سے کسی کی شان میں گستاخی کو برداشت کرتے. میں آپ کو سنانا چاہوں گا، میں آپ کو سنانا چاہوں گا شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے کیا کہا ہے. میں آئندہ لوٹوں گا، لیکن حضرت معاویہ سے متعلق بات مکمل کر لوں. حضرت ربیع ابن نافع رحمۃ اللہ علیہ 241 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. وہ کہتے ہیں معاویہ تو ستر لاصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت معاویہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کا پردہ ہے، وہ سامنے کا پردہ ہے. فاذا کشف الرجل الستر اجترا على ما وراءه. ایک آدمی اگر پردہ ہٹانے کی جرات کر سکتا ہے، اندر داخل ہو کر کچھ بھی کرنے کی جرات کر سکتا ہے، اندر داخل ہو کر کچھ بھی کرنے کی جرات کر سکتا ہے. دوسرے الفاظ میں اس کو میں اپنی تعبیر دینا چاہوں تو ربیع ابن نافع رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں حضرت معاویہ تک پہنچنے والا ہاتھ سارے صحابہ تک پہنچنے والا ہاتھ. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ، آج ایک محقق مدقق اپنے باپ کو لوگ کیا کچھ کہتے ہیں، نہ علم ہے نہ کچھ، اور چلے ہیں سب کچھ کرنے. عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کے علم اور تقوی کی بات، آپ جانتے ہیں عبداللہ ابن مبارک کون تھے؟ امت میں گنی چنی چند شخصیتیں صحابہ کے بعد میں جن کے بارے میں کہا گیا جمعت فیہ خصال الخیر کلہا، خیر کے تمام کے تمام خوبیاں ان کے اندر اکٹھا تھی. عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں معاویت عندنا محنہ، معاویہ ہمارے پاس صحابہ کی محبت کو پہچاننے کا معیار ہیں. معاویہ تو عندنا محنہ، ہم اہل سنت کے پاس، ہم محدثین کے پاس، ہم اہل سنت کے پاس معاویہ تو عندنا محنہ، یہ معیار ہیں. فمن رأیناہ ینظر الی معاویہ شزرا اتہمناہ علی القوم، یعنی اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہم اگر کسی کو حضرت معاویہ کی طرف ترچھی نظر سے بھی دیکھتے دیکھیں گے، سارے صحابہ کے بارے میں ہم متہم کر دیں گے. یہ اہل سنت کے اصول ہیں، ہم ان اسی اصولوں پہ قائم ہیں. یہ علم والوں کے اصول ہیں، یہ تقوی والوں کے اصول ہیں. یہ علم و عمل کا جو پیکر تھے اولیاء اللہ، روئے زمین پر چلتے اولیاء اللہ، عبداللہ ابن مبارک اگر ان میں نہ ہو تو پھر اولیاء اللہ کون ہوں گے؟ ان اولیاء اللہ کی جو کے اصول ہیں، یہ آل بیت سے محبت کرنے والوں کے اصول ہیں، یہ آل بیت کے ساتھ صحابہ سے عقیدت رکھنے والوں کے اصول. ان اصولوں پہ ہم قائم ہیں، اور جو ان اصولوں سے برات کرتا ہے وہ آل سنت کے طریقے سے منحرف ہوتا ہے. نہ تحقیق ہے نہ کچھ، تمہاری تحقیق چاہے کتنی عبداللہ ابن مبارک کے قریب بھی پہنچ پاؤ گے؟
وہ جو روایتیں تم کہتے ہو کہ عبداللہ ابن مبارک کے علم میں نہیں تھی، پھر کیا انہوں نے خیانت کی؟ پھر کیا انہوں نے چھپا کے رکھا امت سے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جو سمجھ ان روایتوں کی ان کو حاصل تھی، ان تم سے تم اس سے محروم ہو، تم محروم ہو، بدقسمت ہو، ماتم کرو اپنی عقلوں پر، ماتم کرو اپنی جو ہے اپنی اس غلط جذبے پر جو تمہیں ان حقیقتوں کو دیکھنے سے محروم کر دیتا ہے جو حقیقتیں ان روایتوں کے باوجود یہ اہل علم دیکھا کرتے تھے. اور میں بتاؤں، حضرت وقیع ابن جراح رحمت اللہ علیہ فقہاء کوفہ میں سے، علماء احناف میں سے بہت سارے امام وقیع ابن جراح رحمت اللہ علیہ کی فقہ پر اعتماد کرتے ہیں، حوالے دیتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، وہ کہتے ہیں معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بمنزلت حلقۃ الباب، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دروازے کی کنڈی حلقہ ہے، فمن حرکہ اتہمناہ علی من فوقہ، اگر کوئی وہ حضرت معاویہ کے سلسلے میں بھی اپنی حرکت اپنی جستجو دکھائے گا، ہم کہیں گے یہ سارے صحابہ کے سلسلے میں بدنیت ہے. سبحان اللہ، یہ اہل سنت والجماعت کے اصول ہیں. اس لیے کبھی بھی اپنے ایمان کی سلامت، دین و ایمان کی سلامتی چاہتے ہو تو اپنے دین و ایمان کو بچانے کے لیے صحابہ کے سلسلے میں اپنی زبانوں کو روک لو، اپنے قلم کو روک لو. اذا ذکر اصحابی فامسکو، اللہ کے نبی کی آیا کی حدیث کا مصداق بن جاؤ، جب میرے صحابہ کا تذکرہ ہو تو تم رک جاؤ. یہ بات یاد رکھو، آل بیت سے محبت کے لیے صحابہ یا کسی بھی صحابی سے برات ضروری نہیں. آل بیت سے عقیدت اور محبت کے لیے کسی بھی صحابی یا صحابہ سے برات ضروری نہیں، یا اس برات سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں. اور صحابہ سے محبت اور عقیدت کے لیے آل بیت رسول میں سے کسی سے برات کی ضرورت نہیں. اہل سنت کے نزدیک یہ دونوں ساتھ چلتے ہیں، یا دوسرے الفاظ میں اہل سنت دونوں کے ساتھ چلتے ہیں، وہ آل بیت کے ساتھ بھی، وہ صحابہ کے ساتھ بھی ہیں. یہی اہل سنت والجماعت کا منہج ہے. اور جو اس میں خلل پیدا کرے، اپنے دین و ایمان کی سلامتی چاہتے ہو تو ایسے لوگوں سے بچ جاؤ، ایسے روزوں سے رک، ایسے لوگوں سے رک جاؤ کہ اللہ کے نبی نے رکنے کا تمہیں حکم دیا. اور میں آگے آپ کے سامنے یہ بھی کہوں، آپ کے سامنے میں وہ عبارت مکمل کر دینا چاہتا ہوں. بہت سارے لوگ حضرت معاویہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جو جنگ صفین ہوئی، اس جنگ کے بارے کو بنیاد بنا کر حضرت معاویہ پر، حضرت عمرو بن عاص پر اور دیگر صحابہ پر بہت کچھ کہتے ہیں. آج ان کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں، آپ یاد رکھو، اگر صفین میں حضرت معاویہ اور عمرو بن عاص نے حضرت علی سے جنگ کی تھی، تو پھر جنگ جمل میں حضرت عائشہ، حضرت طلحہ اور حضرت زبیر بن عوام نے حضرت علی کے سامنے، حضرت علی کے سامنے آئے تھے، وہاں بھی جنگ ہوئی تھی. اگر حضرت معاویہ اور حضرت عمرو بن عاص جنگ صفین کے اندر جنگ کی وجہ سے تمہاری نظر میں مطعون ہوئے، تم اپنے آپ کو روک نہیں سکتے، تمہاری باتوں کو لے کر کچھ ظالم مائی عائشہ پر بھی الزام لگائیں گے کہ وہ بھی غلط تھی، حضرت علی کی دشمن ان کو بھی بتائیں گے، حضرت طلحہ کو بھی بتائیں گے، حضرت زبیر کو بھی بتائیں گے، جبکہ تمہیں پتا ہے حضرت علی بھی مبشر بالجنہ، حضرت طلحہ بھی مبشر بالجنہ، حضرت زبیر بھی مبشر بالجنہ، اور مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مبشر بالجنہ. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کی زبانی دعا یافتہ، ہدایت یافتہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی گواہی کے مطابق. اس لیے اگر آپ اپنے آپ کو روکنا چاہتے ہیں، یہیں روک لیں. صحابہ اہل علم کتنی زبردست سمجھ رکھنے والے تھے، ان کی سمجھ دیکھو. وہ کہتے تھے جو حضرت معاویہ سے رک گیا وہ سب سے رک گیا، جو وہاں نہ رکا وہ کہیں نہیں رک پائے گا. یہ بات سلف صالحین کی فقہی سمجھ تھی. آئیے میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں، یہ ایک آپ کے سامنے بنیاد دے دیتا ہوں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ جیسی شخصیت، میں نے کہا امام آلوسی نے بھی نقل کی ہے عبارت، ان کے علاوہ دیگر اہل علم نے بھی اپنی اپنی کتابوں میں اسے جگہ دی ہے. یہ جو آپ کہتے ہیں کتابوں میں لکھا ہے، روایتوں میں لکھا ہے، تاریخی روایتوں، ان کا جواب کیا ہے؟ سنو شیخ الاسلام ابن تیمیہ ساری بحث کا خلاصہ تمہیں دے دیتے ہیں. اگر دیانت ہے، علم ہے، تقویٰ ہے، طہارت ہے، صلاحیت ہے روایتوں کے پرکھنے کا، صحیح اور ضعیف کا، مستند اور غیر مستند کا، اور خاص طور پہ قرآنی آیات کی فقہ، احادیث کی سمجھ، ان سب چیزوں کا ادراک تمہارے پاس ہے، نتیجہ وہی نکلے گا جو ابن تیمیہ نے پیش کیا. وہ نہیں ہوگا تو کسی بھی روایت کو لے کر کسی کو بھی نشانہ بنا لوگے. ایسے بھی ظالم آ سکتے ہیں، بعض روایتوں لے کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر نشانہ ساتھ دیں، ایسا بھی ہو سکتا ہے. اور میں بتاؤں، ایسے ظالم سے بھی ہمارا سامنا ہو چکا ہے. ایک ظالم جس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں بھی گستاخی کی، یہ کہہ کر کہ جنگ جمل، جنگ صفین لڑ کر حضرت علی نے ناحق خون بہایا، اور نعوذ باللہ،
صرف نقل کر رہا ہوں، نقل کفر کفر نہیں ہوتا، اس کی بات میں نقل کر رہا ہوں تو میری بات نہ سمجھی جائے۔ وہ یہ تک کہہ رہا تھا کہ تاریخ پڑھو تو حضرت علی کو سب سے بڑا مجرم سمجھ کر پڑھو، نعوذ باللہ، نعوذ باللہ من ذلک۔ یاد رکھو میرے بھائیو، اگر اس طرف سے لوگ اگر ادھر حملے کریں گے، دوسرے ظالم بھی آئیں گے نواصب میں سے جو آل بیت رسول کو نشانے پر لیں گے۔ اس لیے صحابہ کا جو منہج تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد صحابہ، تابعین، تبع تابعین کا، اہل سنت نے اس کو اپنایا ہے۔ تمام تاریخی روایتوں کا خلاصہ وہ یوں بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں وَيُمْسِكُونَ عَمَّا شَجَرَ بَيْنَ الصَّحَابَةِ، اہل سنت کا طریقہ یہ ہے کہ صحابہ کے درمیان اگر کچھ مسائل میں اختلاف ہوا ہے، اپنے آپ کو، اپنی زبانوں کو اس سے روک لیتے ہیں۔ وَيَقُولُونَ، اور وہ یہ کہتے ہیں، اِنَّ هَذِهِ الْآثَارَ الْمَرْوِيَّةَ فِي مَسَاوِيهِمْ، یہ جو روایتیں چاہے حدیث کی کتابوں میں ملیں یا تاریخی حوالوں میں ملے، جن سے ان کی خرابیوں کا پتہ چلتا ہے، ان میں سے بعض کی خرابیوں کا تذکرہ آتا ہے۔ آپ جو حوالے کہتے ہیں علمی کتابی، یہ جو حوالے دیے جاتے ہیں ان کے بارے میں کہتے ہیں، منہ ما ہوا کذب، ان میں سے بہت ساری روایتیں ایسی ہیں جو جھوٹ ہیں۔ ابو مخنف، لوط ابن یحییٰ، شیعی رافضی راوی، اس کی روایت کردہ اکثر روایتیں ہیں، اور ایسے ہی دیگر راوی، منہ ما ہوا کذب، بہت ساری روایتیں جھوٹی ہیں۔ وَمِنْهَا مَا قَدْ زِيدَ فِيهِ وَنُقِسْ وَغُيِّرَ عَنْ وَجْهِ، بہت ساری روایتیں ایسی ہیں کہ روایت میں جو بات تھی وہ بات تھوڑی تھی، لیکن روایت کرتے کرتے اس نے اس میں اضافہ کر دیا، کچھ اضافہ کر دیا، کچھ حذف کر دیا، اس طرح کہ اس کا مفہوم بدل جائے۔ وَغُيِّرَ عَنْ وَجْهِ، اور بعض روایتیں ایسی بھی ہیں جن کو ایک الگ مفہوم اپنی طرف سے دیا گیا۔ یہ ابن تیمیہ کا تجزیہ ہے، جو روایتیں جو کچھ ان کے بارے میں کہی گئیں ان کا خلاصہ پیش کر رہے ہیں۔ اور آگے کہتے ہیں وَصَحِيحُ مِنْهُمْ فِيهِ مَعْذُورُونَ، اگر ان روایتوں میں سے کچھ صحیح روایتیں مل جاتے ہیں، جیسے بعض لوگ کہتے ہیں صحیح روایتیں، صحیح مسلم کے اندر روایت موجود ہے، کہا وَصَحِيحُ مِنْهُمْ فِيهِ مَعْذُورُونَ، جو صحیح روایتیں ان میں سے ہیں، سند کے اعتبار سے صحیح ثابت ہو جاتی ہیں، ان میں ان کو معذور سمجھا جائے گا، ان صحابہ کو معذور سمجھا جائے گا۔ کیوں معذور سمجھا جائے گا؟ کہا اس کے دو اس کی وجہ یہ ہے، اما مجتہدون مصیبون و اما مجتہدون مخطئون، اس لیے کہ وہ اجتہاد کر رہے تھے، وہ جو کچھ اپنا موقف رکھتے تھے اس میں اجتہاد کر رہے تھے، اور اجتہاد کرنے والا اگر صحیح نتیجے پر پہنچے تو اسے دگنا اجر ملتا ہے، اور اگر غلطی کر بیٹھے، اجتہاد میں غلطی پر ہے، ان کی غلطی تھی، اجتہاد میں غلطی ہوئی، تب بھی وہ گنہگار نہیں ہوتے، انہیں ایک اجر ملتا ہے۔ اس لیے کہا وہ صحابہ اپنے اس موقف میں یا تو اجتہاد کرنے والے صحیح نتیجے تک پہنچنے والے تھے، یا پھر اجتہاد کر کے اجتہاد میں غلطی کرنے والے تھے۔ وَهُمْ مَعَ ذَلِكَ، اہل سنت اس سب کے کہنے کے باوجود، لَا يَعْتَقِدُونَ أَلَّ كُلَّ وَاحِدٍ مِّنَ الصَّحَابَةِ مَعْصُومٌ عَنْ كَبَائِرِ الْإِثْمِ وَصَغَائِرِ، اہل سنت صحابہ میں سے کسی کو بھی، نہ آل بیت میں سے کسی کو بھی صحابہ میں سے کسی کو بھی، اس لیے کہ روافض کے تذکرے میں صحابہ کا تذکرہ آیا، نواصب کے تذکرے میں آل بیت کا تذکرہ آیا، دونوں سے متعلق عصمت کا، معصوم عن الخطا ہونے کا ان کا عقیدہ نہیں اہل سنت کا، وہ صغائر اور کبائر سے ان کو معصوم نہیں سمجھتے۔ لیکن یہ کہتے ہیں بل یجوز علیہم الذنوب فی الجملہ، انسان ہونے کے ناطے ان سے بشری تقاضے سے غلطیاں ہو سکتی ہیں۔ اب مان لیجئے کہ ان سے غلطیاں بشری تقاضے سے ہوئی، علمی مسائل میں جو دینی مسائل ہیں، امت کی عبادت سیادت کا، اس میں وہ مجتہد ہیں، لیکن بشری تقاضے سے جو غلطیاں ہو سکتی ہیں، اگر وہ غلطیاں ہیں تو کا ان میں ان کے تعلق سے کہا جائے گا، وَلَهُمْ مِنَ السَّوَابِقِ وَالْفَضَائِلِ مَا يُوجِبُ مَغْفِرَةَ مَا يَسْتُرُ مِنْهُمْ إِنْ صَدَرْ، دیکھو اگر ان کے پاس غلطیاں ہیں بھی مان لو، تو ان کو اتنی فضیلتیں حاصل ہیں اور اتنے معاملات میں سبقت حاصل ہے کہ پیچھے آنے والوں کی نیکیاں ان کے حق میں لکھی جا رہی ہیں، تو فضائل اور جو ان کو سبقت حاصل ہے وہ اس قدر زیادہ ہے کہ اس کے مقابلے میں ان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، ان کے یہ گناہ معاف کر دیے گئے ہیں۔ آگے کہا حتی انہ یغفر لہم من السیئات ما لا یغفر لمن بعدہم، کہا کہ گناہوں کی نیکیوں کی وجہ سے جو مغفرت ہوتی ہے یہ ان کے حق میں جس قدر زیادہ ہے بعد میں کسی کو نصیب نہیں ہوگی۔ کیوں؟
کہا لأن لهم من الحسنات التي تمحو السيئات ما ليس لمن بعدهم، ان کے پاس ایسی ایسی عظیم نیکیاں اور اتنی زیادہ نیکیاں، اور خاص طور پر دین انہی کے ذریعے بات کے لوگوں تک پہنچا، قیامت تک عمل کرنے والے مومنوں کا اجر مومنوں کو بھی، ان کا اجر صحابہ کو ملے گا۔ تو یہ نیکیاں، میں ذرا رک کر بول دوں تو معاف کر دیں مجھے، حضرت معاویہ نے جو آیتیں قرآن کی لکھی ہیں، آج امت ان آیتوں کو پڑھ رہی ہے، تو ان آیتوں کو پڑھنے کا جو اجر ہوگا، صرف وہ اجر حضرت معاویہ کے حق میں لکھ دیا جائے اور لکھا گیا ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس جو ذرہ برابر ضائع نہیں ہوتا۔ تو آپ بتائیں، آپ بتائیں، آپ کے سارے دعوے مان لیں، حالانکہ بہت غلط ہیں، لیکن مان لیں، تب بھی ان کے پاس اتنی نیکیاں ہیں کہ ان کی نیکیاں ان کے گناہوں کا کفارہ بنانے کے لیے کافی ہو جائے گی۔ وقد ثبت بقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی یہ کہہ چکے ہیں کہ خیر القرون، سب سے پہلے بہتر صدی ان کی ہے، اور یہ بھی بتا چکے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ان میں سے کوئی ایک مد بھی اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا ہے تو احد پہاڑ کے برابر، احد پہاڑ کے برابر سونا صدقہ کرنے سے زیادہ قیمتی ہوتا ہے ان کا ایک مت صدقہ۔ اتنی بڑی بڑی نیکیاں ان کے پاس ہیں کہ ان کی ان غلطیوں کو اگر مان لیں، غلطیاں ہیں، ان کے گناہ بشری تقاضے سے ہیں، ان کے کفارے کے لیے کافی ہو جائیں گی۔ اور اس کے بعد آگے مزید ایک بڑی بات کہتے ہیں، کہتے ہیں ثم اذا کان قد صدر من احدهم ذنب فيكون قد تاب منه، مان لو ان میں سے کسی سے گناہ ہوا بھی ہے تو تمہیں کیا پتا انہوں نے آپس میں اللہ اور ان کے درمیان توبہ کر لی ہوگی، تمہیں پتا ہے، تمہیں پتا ہے بغیر توبہ کے وہ مرے، کہ تم آج ان کے گناہوں کو گنا گنا کر ان پر تان و تشنیع کرنا چاہتے ہو، ان کی غلطیاں شمار کر کے ان کے دامن کو داغدار قرار دینا چاہتے ہو۔ ہو سکتا ہے انہوں نے اللہ کے، ان کے اور اللہ کے درمیان انہوں نے توبہ کر لی ہو، او اتا بحسنات تمحوه، یا اس گناہ غلطی کے بعد اتنی نیکیاں کیے ہو کہ وہ نیکیاں ان کے گناہ مٹا چکے ہوں، او غفر له بفضل سابقته او بشفاعه محمد صلى الله عليه وسلم الذي هم احق الناس بشفاعته، یا ہو سکتا ہے اللہ تعالی نے دین میں سبقت کی وجہ سے نبی کے ساتھ رہ کر جو قربانیاں دی یا جو کچھ انہوں نے کیا اس کے بدلے میں اللہ نے ان کو معاف کر دیا ہو، یا پھر اللہ کے نبی نے جو دعائیں اپنی امت کے حق میں کی ہیں اور جو سفارش اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن بھی کریں گے، اس کے سب سے پہلے مستحق ہی صحابہ تو ہوں گے، اس بنیاد پر ان کے سارے گناہ معاف ہو گئے ہوں گے۔ او ابتلی ببلاء فی الدنیا کفر به عنہ، یا ہو سکتا ہے دنیا ہی میں کوئی ایسی آزمائش، کوئی تکلیف، کوئی پریشانی ان کی زندگی میں آئی ہو جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں کا کفارہ اسے بنا دیا ہو۔ اتنے امکانات ہیں کہ جس امکان کے بعد آج ہم اور آپ کو گناہ گننے کی ضرورت نہیں۔ اور یہ بات یاد رکھو بھائیو، عیب ہمارے اتنے ہیں کہ ہمیں اپنے عیب گنانے سے فرصت نہیں ملے گی۔ مسئلہ یہ ہے کہ آدمی اپنے آنکھ کا شہتیر نہیں دیکھ پاتا ہے، دوسرے کے آنکھ کا تنکا بھی دیکھنے دیکھ لیتا ہے۔ اور میں یہ بات یوں کہنا چاہتا ہوں، یہ تنکا بھی تنکا نہیں ہے، حقیقت میں ہماری اپنی قصور نظر کا کمال ہے، یا ہماری اور آپ کی نظر کا قصور ہے کہ ہمارے اور آپ کی نظروں نظریں بہت ساری ان حقیقتوں کو دیکھ نہیں پاتی، صرف روایتوں کو دیکھتی ہیں، صرف ظاہری الفاظ کو دیکھتی ہیں، جن حقیقتوں کو اہل علم نے دیکھا اور ان کے بارے میں گواہی دی۔ حاضرین گرامی، بات 5-10 منٹ میں نے لمبی کر لی اپنے وقت سے زیادہ، لیکن جو بات بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ایمان کی سلامتی چاہتے ہو، اپنے دین و ایمان کی حفاظت چاہتے ہو، بلکہ آگے بڑھ کر یہ کہوں اپنے اسلام کی استنادی حیثیت کا تحفظ چاہتے ہو، کسی ایک بھی صحابی کے سلسلے میں اپنی زبان کو نہ کھولو غلط جذبات یا غلط الفاظ کے ساتھ، تنقید تنقیس وغیرہ کے انداز میں نہ بات کرو، بات کرو والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف الرحیم۔ یہی مومنوں کا طریقہ ہونا چاہیے، یہی مومنوں کا شیوا ہونا چاہیے، یہی طریقہ ہے جو اسلام نے مجھ کو اور آپ کو سکھایا ہے، ہم اسی طریقے پر باقی رہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات کو، خواتین کو، یہ جو کچھ لوگ کچھ اپنے طے شدہ اپنے مقاصد یا اپنے ذاتی اجتہادات، اپنی ذاتی رائے یا اپنی ذاتی تحقیق یا اپنے آپ کو سب سے جدا ثابت کرنے، پتہ نہیں کیا کیا مقاصد ہیں، ان کے لیے صحابہ کو ذریعہ بنانا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے فتنے سے ہمیں بچائے، ان کے فتنے سے امت کو بچائے۔ اور ہماری دعا ہے اللہ ان کو سمجھ دے، اللہ ان کو ہدایت دے، اور اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اگر اللہ کی نظر میں وہ ہدایت کے مستحق نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے شر کے لیے خود ہی کافی ہو جائے۔ مومنوں کے ایمان کی حفاظت فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔